بسم اللہ الرحمن الرحیم، بیات ٹرکین ددیدہ دے مامالے ڈرارے سیارے دارے دیجاروٹ انصار مدنیس ونے انے بیات یوپین چاکوریس جوگ سلام تھینن گلیت پلئی ہر گامر مللارہن اے مللار آل اے دشئی گہین ونے آل اے جگو گہین اش سوس ماں کے بیا کر پاشنت انے بلچارے بیاگ تھینن انے بودھی کی قدیمی ہین اسے دادمال آئین بے انے کوئی بارار کے ہیش اسے اے آئین دسرینس اور اے ہیش دورتوں کے کار تھے آئین کے مفیری اسے اے گام گامر گے گوٹ گوٹر گے اے چھپشری دورتوں کوشش تھینس تو یار تھے مستین سی طرف جو گا ونے توم طرف جو ہی گٹمار گنی آن ہن انی اونشوٹ جوگا سلام تھموس انی سکھین دیگے اور آن بیا کر وئی آن کے توم اسپا مورے ہیون تھے اسے ٹکین ناظرین نشانن اور مس انے دک چوبی اموس کہ انے گام ای جگ گا اے گونی ہن جگ گا سوالی ہن اے نس اے گونی تھورے اسے ناظرین اموشو پھتن تو انے بیا کم جا کہ اسے دادمال بھائی ہن انی نوٹ مئی حت بن تھے بویت نہیں کہ انے گام ای کے گا چیز سوس پشیگنت پرودنت اے مشٹک تھے چگا تھی تو سی لائی لائی مہربانی بھائی تو یہ واہ یار تھے مستوم انو داد جو انے کوئی بارار انے علاقہ بارار انے سٹ بلچار تھے نن کھٹ ہمارن تھے نن دور رور کے گامی ہن انی نو کمک تس چگا تھی تھے لائی لائی مہربانی بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو سامعین انی کے بلچار بیاکھن انو اسی پرونی ہسٹری ہن تقریباً تاریخ ہی مطابق صحیح 3000 سال ہی تاریخ بیان تھن اچھا صحیح تو اسی داد مالو کوسرانن کی کشرے سائٹ جو کئی جک مجرمی بن سی بزل ٹاپ کلاس سے انٹفت تھنس اچھا اسٹوری سائٹ جو اوا صحیح ای جک ادا ہونا وہی پشی ان دیشی لوکیشن ٹکے ان وے آباد بجن مشو دا چونی ہائی اوسا کشی صحیح اے اون سی وے ولے کم اگ جا کدا نے آباد بجن بے اے اون سی وے جے زمین آباد تھو جا گے پھش بھی زمین وے کم بو اچھا کم بو تو متے چینلی شے نے درنو ایک اک دو دو تھے جک ولے ان دی شاباد بین تھے اے اسے داد مال جو ما پردن صحیح تو ان سے بلچار کے تھے نن بلچار ان سے پرونو نو مان تو بلی گا چھاری بس عموماً بس انی شنار ایسی جو مانی گینے گے سو بلی گا چھاری ہے کی ہم نے سوٹ پندہ ہونے پاشی گا کہے گا دشیر بل ہن اور چھار ہن اچھا اے وجہ چھانے سے بل چھار ایسی جو بلی گا چھار جو گیرا ہوا جگہ ایسی ایسا کائی نوم نے سی بل چھار پڑا بو تقریباً چار پوش سیٹلمنٹ ہے ادان بگن اچھا رام چند تھے ایک پٹواری اسوتن اس پٹواری ادانوی سیٹلمنٹ سیون پتو مہاراجا سیٹلمنٹ ان بین پاکستان دو پھر ان سیٹلمنٹ بین اچھا اچھا کہ ہسٹری اسوٹیا تھیں صحیح تو باقی فتو جک بود آباد بنوا روا جو وہی جک بود آباد بھی تو نے اجے بس کچھ نہیں لگ گئے بے دو جار اس بے تیس کو مسنگ تھے رے اچھا تیسس بے عجب بے اون بس گومال تھونا سر عجب گے صحیح مسنگے چھرے بے بٹھے بے نوم تو بٹھی ایکی بلچار تو بانی تمام تاریخ ہر چیز کر بلچار تو بانی ہن صحیح ان علاقہ پوری نوم بلچار ہن خیر بے ہمارے یہ ہونٹا نہ صحیح نوم تو بلچار بے فتو دو داد تقسیم بھی گے بے اجین اور اس تیسوٹ نہ صحیح نوم بوت اور اس تیسوٹ شو مسنگ کھرین داد نوم اجی نہیں تیئیس اسو تو تیئیس اٹھی ہے مسنگ اسو اس مسنگ اٹھی ہے صحیح تو مسنگ اٹھے فتو تٹ لے لیں گرو بندی بو جا گئی تو فتو یار ہو گئی اچھا مما تھے مور رٹ رموس نے سمول مور چونکہ اسے دن مما بہن کمک نے انے دشر کے یولے یولے محلے ہن نے گامیان تو انے سے گا کمک انے سے جو چگا تھی اس مش بھائی نا بسم اللہ اچھا مما جگ چلے آن چگا بلی نے اچھا کہ آن انے کے بلچار ہن
انے بلچار کافی کوئی جو وہی جک آن آباد بھی گئے تو کم ظاہر ان کے دشر کا بیٹھے تو اے نور نے بن اے زمانہ مجا سو سب انکم یعنی کھوک پیو کے ذریعہ کی مال اسی نے تو آن کمک انی شاٹ یعنی بنو بارار کوئی گاڑ کو کیا بنی شاچن سے بارار کمک چگا تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا وطنیر میں داد و پرداد و دانوی آباد بو حرام شی ہوئی حرام شوئے نظیر وے آباد بو تو نظیر ٹکے گو تو بن بہتر اس جگ مشتے اس کم اس زبین بس کو اس آبادی تھوکی چانسی اسے تو میداد ان وطنیر وے زبین گنی ان جگہ سن بستی تھو تو ان بنر وے ٹکے گو ہرایا دلی کی ہر دشر چانسیش مال چرو کی ہر دشر گنجائش یو نو کو بن گا آباد والو بن گا آباد سن جو وہ گائے تھے تو ایسا کہ میداد ان وے سیٹل بو آباد بو لیکن ایک گرو کوشت ان گورمنٹ طرف تو آنا تک اسی طرف روکوشن ان بنا مجھا وہی انتہائی اصوٹ قلت تھن نہ اسے گو مالٹ وہی لے جی برابر وہی لے جن نہ منوٹ پکٹ آم مرو کو کیسٹ گوشل گتھن گوشل گتھن ایک بن گوشل بو گوشل بو ایک بن بو مطلب بہن جا تھن بہن جا دوسرا بن تھن کھوجا تھن کھوجا کٹم گتھن کٹم اچھا کٹم انی چار بنی ہن چار بنو مجا مطلب وہی ہر دشیر کلا اچھا آنو انے کھری انے بلچار جو ای بنوٹ کیا کھین راچی نجیٹ کیا دشیر تین گھنٹہ بوجن کیا دشیر دو گھنٹہ بوجن کیا دشیر چار گھنٹہ کا بوجن ای قسم ای بنی ہن اچھا ای بنور میار برنگ بلس جک جک ہن بول جہنی جا اچھا چکور ہن اچھا ریجو گے کان کا سوا اچھا کل ہن مٹھو زبانار بوم گا بینس اورین گا بینس انو زبانار انی نسل پھاش بون صرف کل ہن تن گا ہن سنو بنا مجا کل ہن بول جہنی جا اچھا لیشی ہن انو بنا تن گا موجود ہن صحیح تو اسے بنا مجا انی چیز ہن صرف اچھا ایسے ساتھ یعنی کئی بلائی ہن درندے ہن ای کے ہن ان حالت چیتا گا سے ان بنا مجھا موجود تھن صحیح اچھا کیسے بس شال تھونس دین شال شال دین شال مطلب ای اسے ان بنا مجھا ہن کو سے بردین گا تھن بک بیڑو گا تھن انی چیز گا موجود تھن سے ان بنا مجھا ہری گا ہن صحیح تو آل کے چرین گمال یعنی مال کار تھے چر کافی ہی نا چر ای جا خاتنو چر بے انتہا بودی ہیں لیکن وہی قلت پوری ہیں سنو بنر گورنمنٹ اسی طرح بجو انا رو کوشن کہ کیا گز ذریعہ کے جمع در پر چشمائی ہیں ڈڑ رو مجا ہیں پائے پر شے میدان ار ورگیت اسی مالیٹ گو وہی بھئی اسی منوٹ گو وہی بھئی آل ہرائے مطلب ہرائے گا موجود تھا صحیح تو بودی جو تھا موز ماما اچھا مما جگ زلی چگا بلی نے بیا کر یار گئے بھائی اس کی داد اس سے چگا تھو تو پوٹ گا کونی ڈوس تو کون ڈینس تو کم از کم انے کے دشر بھائی ہنس آئن زمین ہن اے زمین مجا فصل گنی خان اور تم تلو گان ٹگے تو ہر دشے مللار ظاہرین آلو اے فصل کا تم تلو وجہ بنن تو ایسے وجہ چال جک آباد بنن تو کمک انے یعنی بلچھا رہے گا ساتھ انہیں کھٹ شاتے گا میں کہ ہن اے نور کو فصل ہن پھل فروٹ ہن او کمک اسے ناظرین اٹھا گا تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم یار چھپر مستوم طرف جو مستوم نے عمایدین بلچار یعنی جگہ طرف جو انصار مدنی صاحب شکریہ ادا تھا اس کے تو اچاک درے جو بھائی ادانی بھائی اصا یعنی گام گا ہری جگوٹ پشرے گا تو اکثر نہیں تھے شکریہ ادا تھا مس دوسرا مئی پیدائش ان گام بھوکے وجہ یہ مستوٹ بنیاد جو چکت ہم کہ انہیں زمین زرخیزی زرخیزی اصا شنا زبان سے حضر ادے تو سم بلا ادے تو چکن کیسے مجھا اگر لو لو ذرات بلے تو اے سم بس گلگت بلتستان در بج زرخیز پاشونس ان سم ہے تو سن ذرات بلے چکا ادے تو چکا تو اصا نو سم لو سم ہن نو کینے انو گلگت بلتستان مجھا ایک ریکارڈ کھنو کہ ایک کنال سے 16 بوری دن 17 بوری دن 15 بوری آلو دن تھے لیکن آج انہیں کا مس پشے گا اس کے ایک کنال سے 22 بوری کے دن ماشاء اللہ انہیں دشے زرخیزی اچھا کن دوسرا گلگت بلتستان مجا اش بلا تو کابل جو کو فروٹ وانن چائنا جو کو وانن لیکن یار زمانہ صرف اور صرف 63 مسنگوٹ ایک فروٹ اٹھ گلتے دکاندار سے اشی تھے پھٹو رٹ گانو اشے تھے پھلا شوگری ان کے خصوصاً اسے شوگری کے بٹنگوں کا تھے گلتے بازار کرے یہ نہیں کوس شوگری پھلا گی نہیں یاد پھدو دکاندار ایجن دے جنس ایک سے اعلی بگور مٹ ایک سے اعلی بگور ان مٹ گاٹ دے تھے او زمانہ رسائی داد مالوس آنو ہری آنا ایک تھے جنس سر چگایا گنا سوکن
آنائے ایک بٹنگ دینس یا ایک شکری دینس، دوسرا لفظ مجھے ایک روپائٹ سولہ دینس، ایک روپائٹ سولہ بٹنگ یا سولہ شکری گاٹ دینس۔ تو اے دہلے اندیشہ مجھے تن تٹ مس پشرم ہن بال ہری اندیشر اشوی بدن شاید جگہ متجو وطنو ستک اشک وطن گٹ تھے گا تو گا اچاک اشو نہ بن اچاک بدن نی انو اشو مجھے ایک خاصیت کھن ایکٹ بس سملو تھونس ایکٹ کھپوچ تھونس کھپوچ ارنو اشو نہ نکھن سملو اسے ڈوک تھے گا تو ٹھار بنی کھن۔ تو آن اے سملار کو بس کی ہن دوسرا نے انو وطن موسم او کھن معتدل تھونس نہ بدو تاتو کھن نہ بدو شدالو کھن کیسے وجہ یہ ارو ایسے تیل کے زیادہ بن۔ اچھا اور فصل لحاظ گم لحاظ آن اسے ان علاقہ مجھا بٹ جو بگروٹ مجھا حرام سے جو بٹ جو مش گم اسے ان وسنر پیدا بیس۔ صحیح، یعنی آن مطلب پھل فروٹ و لحاظ گا اور ریسے فصل لحاظ گا بودی بالکل۔ بس بس دوسری بات، دوسری بات یہ ہے کہ ان وسن ایک مت خوبی ایک ہے کہ ان وج صفا ہم بالکل یک زہر بس بازار مینول واٹر پیونس او اسے ان یب دکھے کہ وان اسے چھٹ گو کہ استعمال بن بلکہ مال سے گو کہ پین میں ان سو اس چاگ تھو اجے ان بنی ہن کیسے ان چاگ تھے سے ہے اس پاش نے ہن اور ان رس بگا دو گھنٹہ مجا والے رو گے کہ واپس ہی نہ گبے بن دو گھنٹہ۔ اچھا مما ان عموما دیال سے گائی تو تو فورن بل چار دو بانی تھے تو ایکم گا چگا تھے نو میر مرک تھے گا کیا گا بسان کر گلگت بلتستان نے دنیل پاو تو او دنیل سے شروع ور اگالی تھن ایسٹ اگالی اوس والین ما حریگی بون ار بٹے لر تھن ریو ہن یرکن گوٹم دارو حریگی تھن اچھا ارو یہ شمشال ایم گدارو حریگی تھن آلو دی امر چین شٹ وان کیسٹ اش بلا ننگا پر بت تھن آلو رو رکی پوشی اٹ وان کیسٹ راکا پوشی تھن ایسا جو بات رو دلچار دوبانیٹ والین پہجان بلچار دوبانی جو ہو کے وسنر کے کوئی رو دینل پن کو خلر یا کوئی بیا کر رو پورن آل رنگ دے روس آلو گائے کو تو شروع تھن آن سے جو دوبانی جو آل رنگ دے کو تو رو شروع تھن اے دوبانی سے سامنا ہن نے ان دوبانی جو وائی وائی ان پیشن ان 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 سے گبو نے جو ایک اوتک نے کان کھیر بال مستور پشرم سب اسن ہن بھائی کی اون تھنو کیسے نو من برائے اس برائے شنا زبان وجا پریو رنن او وے جو پری ہے کہ آشکھن ٹوٹ پنر کا مشق ساتھ ہے کہ او وے کو گو من روک سے انجنوں مجھے کو گو مشاک سے چھے شکر او وے پی او وے کے گسل تھے چلی دم تھیو تو کو گو من رو دائل پہن ہوں سے خاصیت ہے۔ اچھا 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 بودی جوتا مماما تس نائم چاگا سوٹ تھی گا ظاہر ان کہ کوئی ملالا چاگا بھی یہ تو ظاہر ان اے ملیوک تھوکے مجا آل اے جگو بدو حد بین نے دادا مالا وطن دیش دیشو یو کوئی جو وطن تو اسے مما آن بیہن تو کین نسٹ بسن خوجن تون کی آن کی کوئی اور وئی اسے دادا مالا وئی آباد بین اینو کمک شجرہ نسب چگا تھو تو نا تو مما آن کی کوئی اور کے دادا مالو اولاتن تو اے کمک اسے ناظرین چگا تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلا اسے ان کے آبادی کھن ان سے سرگرم اسے ڈڈنگے خاندان اور ڈڈنگوں یو لمبا دار محبوب دوسرا جیسے را مرتضیٰ خان اے بو ان سے مرزا دادو رس یو محت علی خان داد ہے اے بھی اسی تیسرا اسے سکے تھن صحیح سکو یو ہیں کھیرے ہوئے حوالدار روشن دوسرا ارے بوئی ارے بہنی نا سکیر الگ کھن لاری ہاں لمبردار ارے شوت پتن پھت ارے شوت ہو جائے کھن ڈال گیا ہوں ارے اسے سکو یو پہلا اسے شربو ہے شربو ہے شربو یو نوروز داد ہے ان آباد بے ڈنگرٹ گن نوروز داد ہے داری حیدر کا غلام تو ادے بنی چند یکن ایسے یو وئی ان وے اسے سکر ہن ولی غلام محمد محتلی جمبا ودے ام یہ غفور داد ہن ریو گے شکر بک محمد ہن ادے بنی بھی گے ایسے یو وئی اسے وے انی ڈڈول ہن ڈڈلو یو بھائی میں ہرملا میر محمد یہ خاندان بھی کھے سنن کھے یو ہیڈ ماسٹر غلام نبی ڈی ایس پی محمد رضا ادب انی وغیرہ ہن کشمیرو یو
کشمیر کی ہم، دوسرا وہی شاہ سکندر ہن، اے وہی برو لسن برو لویو میں دادو سنگی بٹو یو سجارو ہرینو یو بڑو سنگی اسو اسی ممت اسو اسی بکتوار اسو اسی بکتوار شاہ اسو اے وہی میں داد چھا میں داد نوم رزلی رزلی خاندانی بہنس تو ادے وہی ہیں باقی سیر سیرو یو نوہن نیو داد نوم سیر سیر پٹ ددن نی فرقہ فرقہ بھی رازق شاہ صبح رازق شاہ دے غلام حیدر آری حمزہ خان دے علی مظفر دے کامران دے انور سائیں رسن اے طریقہ اے وہ نور نورو یو اخن فقیر یو حاجی وزیر اچھا بیم اتن بیم یو گشپور داد اولاد ہن کیاک داد ہو تقریباً کیاک داد ہن اے کی دی شو جو وطن ہے داد چار داد ہن چار داد کونی وطن آنی کی اسا نے درنو جو وطن بس نو سینا اے تاریخ ہے جے گرانن کی داد مال جے گرانن اے داد کونی وطن اے اصل لنش بس اے انی آباد بھی ایسے لے لیں انی آباد بھی نے چار داد ہن او چار داد ہن چلو بڑی جو تم مما ظاہر ان ان کی داد وے آباد بھی ہیں تو اتے امداد را گدن بہ ہن امداد را جے زلی ان مما دن سچا گا تھی یہ تو موت جگ وتے اے کوئٹ وتے تو اے جگو اخلاق اینو ادب عزت مہمان نوازی ایسے وجہ متاثر بین نے تو کمک انے حوالہ تش جگہ تھیا تو انے کویر کے ادب ان تو ہر کویر یا نو نے تو اے حساب کمک جگہ تھیا بسم اللہ الرحمن الرحیم بڈو جو یرشو مس انو گاؤں مومنو طرف جو جناب ڈاکٹر انصار مدنی بہت شکریہ ادا تھا اس کی کوس گاؤں گاؤں اور یہ بیا کو پروگرام تشکیل دیون انو بہت انتہائی خوبصورت ایک پروگرام اکھن تو مس نے گتھ ایک پھر نے شکریہ ادا تھا اس کی مختلف گاؤں یہ انی اسی کے اصل کلچر اکھن معاشرہ کی عکاسی اکسوس تھیانت انہیں بڑی بہترین ایک چیز اکھن تو اسو بڑی پسند متی بہرحال کوئی سوال اک تس مجھو تھی گا انہیں جگو چہرہ اٹ پھوٹ تھی گا تھا کہ انہیں خوبصورتی لیل بین جنہ سے جو خصوصاً انہیں دیہات علاقوں میں جا کے اتفاق اتحاد کے ساتھ انہیں جگ بہنن اور زندگی بسر تھے ہیں اور انہیں درنو وائی مہمان کے احترام اکتے ہیں بالکل اے واقعاً قابل تحسین ہیں قابل ست آفرین ہیں انی جک کہ اسے بڑی احترام اور ادب سن مہمان تم گٹر چھپین اور ہر قسم خدمات اس انجام دین تو خصوصاً انو ایریا مجا کہ جکن ایسے تم اتفاق ذریعار اتحاد ذریعار جگوٹ کا مطلب پیغام دین کہ واقعاً کہ شہر و مجھا کے جگ میں تو لیلن کی نا اتفاق کر رنو مجھا اتفاق بہت کم میں لیکن دیہات جگن کیسے اتفاق اور اتحاد مظاہرہ تھے ہیں اور تمام تم قومی کے ہن اے مش طریقہ خوبصورت طریقہ انس انجام دیں تو انشاءاللہ تو سکی پاشن نئی مہمان نوازی یقیناً تو اس پشیگا بے اور نئے گاؤں اور مختلف گاؤں ورگا تو یقیناً لیل بے کی انو گاؤں نمایاں اکیان مہمان نوازی حوالہ تو انشاءاللہ تو سکی گا آنے گاؤں میں مجا اسی متبر حضرات ہی ہن دان مفیری ہن انو سن تو اس گفتگو تھی ہن انو جو تو لیل بھئی کہ انس کے طریقہ مہمان نوازی تھے ہن ناظرین سوس پشی گیت سوس کنڈی گیت اسی بلچار ہے یعنی بیا کر کہ اسی دادمال بھئی ہن کہ اس کھے یو پہ ملی لوگ تھے آن کے بیانن ای کے ایسے مفیری آنیو دنیا تے مکھے جو گین اینو ایچا گا گا سموٹے مشورٹے گے اور ساتھ انہیں وائی نسل اٹ گا توم انہیں دش بیا کے بارار گا نسے تاریخ گا نسے ثقافت گا مشٹک تھے یو پہ نس چگا تھی گے انہیں بلچا رہی انی بیا کے انو حیون سو مشو مصفت تموس نے انشاءاللہ نائی دیشے کر مشٹ اونشک گینی رینو اسپا موری اٹے سو مشو پیش تم ایاک بوسنٹ تم میزبان انصار مدنیت اجازت دا
خدا حافظ۔